لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. پوسٹ حج فلائٹ آپریشن کے تحت 200,000 پاکستانی حجاج اکرام تقریباً 550 پروازوں کے ذریعے وطن پہنچیں گے. حجاج اکرام کی سہولت کے لیے فلائٹ آپریشن سے متعلق تمام معلومات آن لائن مہیا کی گئی ہیں. www.hajinfo.org اس پہ جیسے ہی حاجی کلک کرتا ہے یا فوراً ہمارا فلائٹ اسکیجول والا پیج اوپن ہو جاتا ہے. حج اپلیکیشن نمبر یا شناختی کارڈ نمبر اپنا ڈالے گا, اس کو اپنا اسکیجول, اس کی گروپ کی انفارمیشن, اس کی اپنی انفارمیشن, اس کا ایڈریس کمپلیٹ, اس کی ہر آر کی جو اٹری جو ہے نا فلائٹ کی, وہ اس کو اویل ہو جائے گی ریٹرن فلائٹ سمیت. پاکستانی حجاج اکرام کی واپسی کو آرام دہ بنانے کے لیے خصوصی فلائٹ میل کے ساتھ اسلام آباد, کراچی, لاہور, ملتان, پشاور, سکھر اور کوئٹہ ایئرپورٹس پہنچنے پر آب زمزم بھی دیا جائے گا. پاکستانی حجاج اکرام کی وطن واپسی کا فلائٹ آپریشن 15 ستمبر کو ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر لینڈ ہونے والی آخری فلائٹ کے ساتھ اختتام پذیر ہوگا. حسن طارق بٹ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, مکہ.